एक दिन मेरी बीवी मेज पर चढ़कर पंखा साफ कर रही थी। मेज हिला तो वो नीचे गिर गई। उसके बाजू की हड्डी टूट गई थी। पूरे घर में तो बौनचाल ही आ गया था। वो मेरे वालदैन की लाडली बहू थी। अब्बू ने मुझे कहा कि फवाद, पहलवान को ले आओ ताकि वो बहू की बाजू की हड्डी जोड़ दे। हमारे इलाके में राजू पहलवान ही हड्डी जोड़ा करता था। अस्पताल बहुत दूर था, इसलिए हम देसी इलाज ही करवाते होते थे। बीवी अपने दर्द को भूल कर बोल पड़ी थी, नहीं अब्बू, मुझे गवारा नहीं है कि कोई गैर महरम मेरा इलाज करे। अब्बू का सर फखर से बुलंद हो गया था। उन्होंने मेरी तरफ जिताती नजरों से देखा था, जैसे कह रहे हो, बेटा जी देख ली हमारी पसंद। अब्बू बहू से मुखातिब हुए और बोले, बेटी पर्दा अपनी जगह, पर इलाज करवाने में कोई हर्ज नहीं है। मुआलिज मर्द हो या औरत, इस चीज से क्या फर्क पड़ता है। लेकिन ऐसा किसी तौर ना मानी तो अब्बू को ही हथियार डालने पड़े थे। अब्बू ने मुझे हुक्म दिया कि मैं किसी औरत को ढूंढ लाऊं जो ईसा के बाजू पर पट्टी कर दे। इस तलाश में अगर मुझे दूसरे गांव भी जाना पड़े तो मैं चला जाऊं। मुझे भी ईसा की बहुत फिक्र थी, लेकिन उसकी इस मंतक पर मैं झंझला कर रह गया था कि मैं अब इसके लिए मुआलिज औरत ढूंढता। मेरी परेशानी से वो एक नंबर निकाल दिया और बोली, अरसल, इस नंबर पर कॉल करें। ये औरत है जो हड्डी को जोड़कर पट्टी बांध देती है। मेरी दादी की टांग की हड्डी उन्होंने ही बांधी थी। ईसा की बात सुनकर मुझे अपने सर से बोझ कम होता हुआ नजर आया। मैंने इस औरत को फोन किया तो उसने मुझे एक पता दिया और बोली कि इस पते पर आ जाओ। वो पता साथ वाले गांव का था। मुझे जाना ही पड़ा। वो एक दरमियानी उम्र की औरत थी, मुकम्मल पर्दे में थी, नकाब से चेहरा भी ढांपा हुआ था। मैं दिल में हंस पड़ा कि नेक बख्त ने अपने लिए हड्डी जोड़ने वाली औरत भी बापर्दा ही ढूंढी है। मैं उसे अपनी गाड़ी में बिठा कर ले आया था। वो औरत मुकम्मल पर्दा करती थी। उसको किसी ने नहीं देखा था। घर के अफराद को देखकर फौरन ही चादर अपने मुंह पर डाल लेती थी। मेरी अम्मी ने इस औरत की खूब खिदमत की थी। उसने ईसा की पट्टी कर दी थी। इलाज का उसका अपना ही तरीका था। उस औरत ने बताया कि दिन में 3 मरतबा पट्टी को आगे पीछे हरकत देकर हड्डी देखनी होती है कि वो सही से जुड़ रही है कि नहीं। अम्मी ने बताया था कि इस औरत का नाम सलमा है। वो साथ के गांव में रहती है। उसके आगे पीछे कोई भी नहीं है। बेचारी अकेली ही रहती है। अब्बू ने अम्मी से कह दिया था कि जब तक ईसा का बाजू बिल्कुल ठीक नहीं हो जाता तब तक इस औरत को यहीं पर रोक लें। अम्मी ने जब खाला सलमा से कहा कि वो हमारे घर पर ही रुक जाएं, तो उन्होंने बड़ी मुश्किल से अम्मी की बात मानी थी। यूं वो हमारे घर रहने लगी थी। चूंकि ईसा के बाजू में बहुत दर्द होता था तो ये औरत हर वक्त ईसा के साथ ही रहती थी। ईसा निहायत ही इबादत गुजार और नेक लड़की थी। अब्बू ने मेरे रिश्ते के सिलसिले में अम्मी की भी ना सुनी थी। वो कहते थे कि बहू मेरी ही पसंद की घर में आएगी। मुझे नहीं मालूम था कि इस बात के पीछे क्या वजह थी, मगर मैंने अम्मी से कह दिया था कि जैसा अब्बू करेंगे वैसा ही हम कर लेंगे। अब्बू को लड़की की शक्ल सूरत से कोई सरोकार नहीं था। वो ज़ात पात, रंगो रूप और दौलत व मर्तबे पर यकीन नहीं रखते थे। उनकी फ़कत एक ही डिमांड थी कि लड़की शरीफ हो और पर्देदार भी हो। जब भी तो अब्बू ने मेरे लिए गरीब सी लड़की चुन ली थी जिसके आगे पीछे कोई भी नहीं था। वो अपनी फुप्पो के घर मकीम थी, जहाँ उसकी 2 कौड़ी की भी इज्जत नहीं थी। इन लोगों का मर्तबा भी हम जैसा नहीं था और ज़ात भी हमसे कमतर ही थी, लेकिन फिर भी अब्बू ने उसको मेरे लिए कबूल कर लिया था। वजह थी उसका पर्दा और हया। मैं ईसा से शादी से पहले नहीं मिला था, ना ही उसकी तस्वीर देखी थी। अब्बू के फैसले पर मैंने सर झुका लिया था, लेकिन जब मैंने पहली बार ईसा को देखा तो मैं उसका दीवाना ही हो गया था। वो निहायत ही हसीन थी, लेकिन उसकी एक बात जो मुझे बहुत अजीब लगती थी, वो बहुत खामोश रहती थी। सिर्फ काम की बात करती थी और सारा दिन कुछ सोचती रहती। जो भी था, मैं उसके साथ बहुत खुश था। उन्हीं दिनों अल्लाह ने हमारी सुन ली। ईसा की तबीयत ख़राब रहने लगी तो सलमा खाला ने घर में बताया कि वो उम्मीद से है। हमारे घर में खुशियों का दौरा हो गया था। पूरे मोहल्लों में मिठाइयाँ बांटनी गईं। मेरे वालिदैन खुशी से निहाल हो रहे थे। वो ईसा के सदके वारी जाते ना थकते थे। एक दिन हम सब इकट्ठे बैठे दोपहर का खाना खा रहे थे। जब मैंने कहा मेरी कोई बहन नहीं थी, मैं सारी ज़िंदगी एक बहन में छुपी दोस्त को तरसता रहा हूँ, इसलिए आप सब मेरे लिए दुआ करें कि अल्लाह मुझे पहली औलाद बेटी ही दे। सब मेरी बात सुनकर मुस्कुरा दिए थे, जबकि अब्बू ने हाथ में पकड़ा पानी का गिलास ज़मीन पर दे मारा था। हम सब बौखला कर अब्बू को देखने लगे थे। वो शदीद गुस्से में थे। गर्जदार आवाज़ में बोले, मुझे इस घर में कोई लड़की नहीं चाहिए। अगर पोता हुआ तो ठीक, अगर पोती हुई तो हम उसकी शक्ल भी नहीं देखेंगे।
اتنا کہہ کر ابو اٹھ کر چلے گئے تھے۔ میرا دل بہت غمزدہ سا ہو گیا تھا۔ میں بھی اٹھ کر اپنے کمرے میں آ گیا تھا۔ میرے پیچھے ہی میری امی بھی چلی آئی تھیں۔ میں نے امی سے ابو کے رویے کا شکوہ کیا تو وہ رو پڑی تھی۔ ان کے چہرے پر غم کے بادل پھیل چکے تھے۔ وہ مجھے اپنی زندگی کے بارے میں بتانے لگی تھی۔ ارسل، جب میری شادی ہوئی تو تمہارا باپ نہایت اکھڑ انسان تھا۔ وہ مجھ پر بے انتہا شک کرتا تھا، میری ہر چھوٹی سی چھوٹی بات پر نظر رکھتا تھا۔ انہوں نے میرے کہیں آنے جانے پر بھی پابندی لگا دی تھی، کسی سے ملنے بھی نہیں دیتے تھے۔ پھر اللہ نے مجھے تمہاری شکل میں تحفہ دے دیا تو تمہارے ابو کچھ نرم پڑے تھے۔ میری بہت خواہش تھی کہ میرے گھر بیٹی پیدا ہو، لیکن بیٹی کے ڈر سے تمہارے ابو نے مزید اولاد ہی پیدا نہیں ہونے دی تھی۔ مجھے نہیں معلوم کہ عورت ذات سے اتنی خار کیوں کھاتے ہیں۔ پتہ نہیں کیا وسوسہ ان کے دل میں بیٹھا ہوا ہے۔ تمہاری شادی بھی وہ اس لیے ہی نہیں کر رہے تھے کہ انہیں کوئی ایسی ویسی ماڈرن سی لڑکی بہو کے طور پر نہیں چاہیے تھی، انہیں چپ چاپ سی حیادار سی لڑکی بہو کے طور پر چاہیے تھی۔ میں امی کی بات سمجھ چکا تھا، بعض لوگ ہوتے ہی ایسے ہیں جیسے ابو تھے۔ میں بس خاموش ہو کر رہ گیا تھا۔ گھر میں خوشی کا ماحول تھا۔ گھر کا ہر فرد مجھے عیسیٰ کا خیال رکھنے کا کہتا تھا۔ مجھے خود بھی اس کا بہت خیال تھا، لیکن کیا کرتا، مجھ پر کام کا بہت بوجھ تھا۔ میں جتنی بھی کوشش کر لیتا، گھر آتے آتے مجھے کافی رات پڑ جاتی تھی۔ آج بھی بڑی مشکل سے کام نپٹا کر جلدی گھر جانے کے لیے نکل پڑا تھا۔ میں آتے ہی اپنے کمرے کی جانب بڑھا تو ایک آواز نے میرے قدم روک لیے تھے۔ وہ کسی کی غم میں ڈوبی ہوئی بھاری آواز تھی، جیسے کوئی بین کر رہا ہو، میرا رب ضرور انصاف کرے گا، میرے سامنے وہ بھی تڑپے گا جیسے اس نے میرے شوہر کو تڑپایا تھا۔ انہوں نے میرے سامنے میرے شوہر کو مار ڈالا تھا۔ میں ان لوگوں کے قدموں میں گری، اللہ رسول کے واسطے دیے، لیکن انہوں نے میری ایک نہ سنی۔ میرے سامنے اسے مار ڈالا تھا، اس کا پورا وجود چھلنی ہو کر رہ گیا تھا۔ میرے شوہر نے تو موقع پر ہی دم توڑ دیا تھا اور وہ مجھے یوں بے یارو مددگار چھوڑ کر خود فرار ہو گئے تھے۔ اس دن میں نے اپنے آپ سے وعدہ کیا تھا کہ میں اپنے شوہر کے قاتلوں کو ہرگز نہیں چھوڑوں گی، کتے کی موت ماروں گی۔ میرا دل یہ باتیں سن کر بہت دکھی ہوا۔ جب میں اندر داخل ہوا تو خالہ سلمہ نے چہرہ ڈھانپ لیا تھا، جبکہ عیسیٰ کے چہرے سے ہوائیاں اڑی ہوئی تھیں۔ ظاہری سی بات ہے، خالہ کی درد بھری کہانی سن کر وہ بھی بہت گھبرا گئی ہوگی۔ میں نے کمرے میں جاتے ہی پوچھا، خالہ، آپ کے شوہر کو کیوں قتل کیا گیا تھا؟ خالہ سلمہ اور عیسیٰ دونوں نے بڑی حیرت سے مجھے پلٹ کر دیکھا تھا۔ بیٹا، جائیداد کا معاملہ تھا۔ خالہ سلمہ شدید گھبرائی ہوئی تھی، ان سے صحیح طریقے سے بات بھی نہیں کی جا رہی تھی۔ مجھے افسوس ہوا تھا کہ میں نے یہ سوال ان سے کیوں پوچھ لیا تھا۔ شاید وہ اپنے بارے میں کسی کو کچھ بتانا ہی نہیں چاہتی تھی۔ کچھ لوگ ہوتے ہیں خوددار، جو اپنی مشکلات کسی کو بتانا ہی نہیں چاہتے۔ مجھے خالہ سلمہ وہ بہت خیال رکھتی تھی، اس لیے میں ان کا بہت خیال رکھتا تھا۔ اپنے ہونے والی اولاد کی مجھے کوئی بہت فکر نہیں رہی تھی۔ گھر میں امی ہوتی تھی اور خالہ سلمہ بھی۔ وہ تو عیسیٰ کو قدم بھی زمین پر رکھنے نہیں دیتی تھی، مگر نہ جانے وہ کیسا منحوس دن تھا جب عیسیٰ ان دونوں سے نظر بچا کر کام کرنے لگی تھی۔ مجھے فون آیا تھا کہ فوراً گھر پہنچو، عیسیٰ کی طبیعت ٹھیک نہیں ہے۔ میرا بس نہیں چل رہا تھا کہ میں اڑ کر گھر پہنچ جاؤں۔ میں گھر گیا تو امی میرے گلے سے لگ کر زاروں قطار رو رہی تھی۔ میں شدید ڈر گیا تھا۔ میں نے امی سے وجہ پوچھی تو روتے ہوئے بولی، بیٹا، میں بہت شرمندہ ہوں، میں تمہارے ہونے والی اولاد کا خیال نہ رکھ پائی۔ مجھے لگا تھا جیسے میرا دماغ پھٹنے والا ہو، ہر طرف سائیں سائیں ہونے لگی تھی۔ میں نے خالہ سلمہ کی جانب جواب طلب نظروں سے دیکھا تو وہ بولی تھی، بیٹی نے پانی سے بھرا گھڑا اٹھا لیا تھا، جس کی وجہ سے بچے کی جان نہ بچ پائی۔ خالہ سلمہ دائی بھی تھیں۔ میں ان کے سامنے رو پڑا تھا، آپ میرے بچے کو کیوں نہ بچا پائیں؟ وہ اللہ کی رضا کہہ کر خاموش ہو گئی تھی۔ مجھے لگا تھا جیسے میری پوری دنیا ہی ویران ہو گئی ہو۔ بچے کی امید نے مجھے پھر سے جینا سکھا دیا تھا، مگر اب تو میرا دل ہی مر گیا تھا۔ امی تھی مگر میرا دل کسی بھی بات کو سمجھنے پر راضی نہ تھا۔ اس بات کو 2 ہفتے گزر چکے تھے مگر اب بھی میرا دل نہ سنبھلا تھا۔ میں عیسیٰ سے بھی ناراض تھا کہ اس نے بے احتیاطی کیوں کی تھی، اس نے گھڑا کیوں اٹھایا تھا جب پورا گھر ملازموں سے بھرا پڑا تھا۔ میں اس سے سیدھے منہ بات بھی نہیں کرتا تھا۔ گھر بھی بہت دیر سے آتا تھا، اکثر میں رات 2 بجے کے بعد ہی گھر آتا تھا۔ سارا دن کام کرتا اور رات بھی آرام سے نہ گزرنے کی وجہ سے میرا پورا جسم درد کرنے لگا تھا۔ مجھے بخار محسوس ہوا تو میں گھر جلدی چلا گیا تھا۔ سوچا یہی تھا کہ آرام کر لوں، کچھ سو جاؤں گا، مگر میری قسمت میں ایک اور دھچکا ابھی لکھا ہوا تھا۔
میں اپنی ہی دھن میں کمرے کا دروازہ کھولنے لگا تھا جب اچانک میرے کانوں میں عیسیٰ کی آواز پڑی تھی۔ مجھے کبھی کبھار دکھ بھی ہوتا ہے کہ میں نے کیوں اپنے بچے کی جان لے لی، میں نے کیوں وہ گولیاں کھائی تھیں جن کی وجہ سے میرا بچہ چلا گیا، لیکن جب اپنے آرام کے متعلق دیکھتی ہوں تو سوچتی ہوں کہ اچھا ہی ہوا جو وقت پر ہی جان چھڑا لی اس بچے سے۔ مجھے لگا تھا جیسے اب مجھے سانس بھی نہیں آئے گا، میرا دل دھڑکنا بھول گیا تھا، میرے کان سائیں سائیں کر رہے تھے۔ یہ کیسے ہو سکتا ہے کہ ایک اتنی معصوم نظر آنے والی لڑکی میرے ساتھ اس قدر دھوکہ کرے گی؟ میں نے دھاڑ کی آواز سے دروازہ کھولا۔ سلمیٰ خالہ نے جلدی سے اپنا منہ ڈھانپنے کی کوشش کی تھی، وہ دونوں شدید گھبرا چکی تھی۔ میں نے عیسیٰ کو بازو سے پکڑا اور اسے گھسیٹتے ہوئے باہر لان میں لے آیا جہاں میرے والدین چائے سے لطف اندوز ہو رہے تھے۔ وہ بھی اس اچانک افتاد پر گھبرا گئے تھے۔ امی آگے بڑھی اور بولی، کیا بات ہے؟ اس قدر غصے میں کیوں لگ رہے ہو بیٹا؟ تو میں چلا اٹھا، ابو اپنی اس چہیتی بہو سے پوچھیں کہ اس نے میرے بچے کو کیوں مارا، اس نے کیوں ایسی گولیاں کھائی تھی؟ میری بات سن کر وہ دونوں چونک گئے تھے۔ ابو آگے بڑھے اور بولے، کیا ارسل ٹھیک کہہ رہا ہے؟ ابو کی آواز سن کر وہ سہم گئی تھی۔ امی نے آگے بڑھ کر اسے جھنجھوڑ ڈالا تھا، بتاؤ عیسیٰ، سچ کیا ہے؟ وہ سکتے سے باہر آ گئی تھی۔ اس نے روتے ہوئے کہا، جی ارسل سچ کہہ رہے ہیں۔ ابو غصے سے ہانپنے لگے تھے، وہ دھاڑ کر بولے، مگر تم نے ایسا کیوں کیا؟ سلمیٰ خالہ جلدی سے آگے بڑھی تھی، وہ بولی، بیٹی بچے کی ذمہ داری اٹھانے سے گھبرائی تھی۔ عیسیٰ بھی روتے ہوئے بولی تھی، امی جی میرے والدین میرے بچپن میں ہی مر گئے تھے، میری ساری زندگی محرومیوں میں گزری ہے، کبھی کسی کی گالی کھائی تو کبھی کسی کا تھپڑ برداشت کیا۔ میں نہیں چاہتی تھی کہ میری اولاد کو بھی یہ سب برداشت کرنا پڑے۔ پتہ نہیں کیوں جب سے یہ خوشخبری ملی تھی میرا دل ہر وقت گھبراتا رہتا تھا، مجھے لگتا تھا کہ میرا آخری وقت بہت نزدیک آ گیا ہے۔ وہ اتنا کہہ کر رونے لگی تھی۔ عیسیٰ کی باتیں سن کر میرا دل بھی دکھ گیا تھا۔ امی بھی اسے گلے لگا کر رونے لگی تھی۔ امی اور ابو سے سمجھاتے رہے تھے کہ بیٹا یوں نہیں ہوتا، ضروری تو نہیں ہے کہ ہر بچے کی ماں فوت ہو جائے۔ میں وہاں سے چلا گیا تھا، مجھے رہ رہ کر افسوس ہو رہا تھا کہ میں نے اپنی بیوی کا راز کیوں نہ رکھا۔ مجھے اب احساس ہوا تھا کہ وہ اتنی چپ چپ کیوں رہتی ہے۔ اس کے اندر کی احساس کمتری اور دکھ تو شاید اسے خوش بھی نہیں ہونے دیتے تھے۔ اس کی باتوں نے مجھے بہت متاثر کیا تھا۔ میں اب اسے زیادہ سے زیادہ وقت دینے لگا تھا، کبھی کبھار کھیتوں کی سیر کو بھی لے جاتا تھا۔ اب تو مجھ سے ڈھیروں باتیں کرنے لگی تھی۔ زندگی میں پہلی بار مجھے حقیقی خوشی کا پتہ چلا تھا۔ سب کچھ بہت ہی اچھا جا رہا تھا جب زندگی نے ایک بار پھر سے مجھے چاروں شانے چت کرنے کا منصوبہ بنایا تھا۔ ہم سب صحن میں چٹائی بچھا کر کھانے کے لیے بیٹھے تھے۔ عیسیٰ نے آج اچھا خاصا اہتمام کر رکھا تھا، بریانی، کوفتے، کباب اور کھیر۔ ابو نے سب سے پہلے بریانی اور کباب لیے تھے۔ امی بھی اپنی پلیٹ بھر چکی تھی، میں نے ابھی تک کچھ نہ لیا تھا۔ خالہ سلمیٰ اور عیسیٰ بار بار مجھے بھی اصرار کر کے کھانا کھانے کو کہنے لگے تھے۔ میں نے اپنی پلیٹ میں بریانی لی اور چمچ بھر کر عیسیٰ کے منہ کے آگے کر دیا۔ وہ شرما گئی، اس نے میرا ہاتھ پیچھے دھکیل دیا تھا۔ ابو اور امی بھی مجھے حیرت سے تک رہے تھے۔ میں نے بآواز بلند کہا تھا کہ آج جب تک خالہ سلمیٰ اور عیسیٰ کھانا نہیں کھا لیں گی ہم میں سے کوئی کھانے کو ہاتھ تک نہیں لگائے گا۔ ابو جی نے تیوری چڑھا کر پوچھا کہ برخوردار ایسا کیوں ہے، لیکن میں نے کوئی جواب نہ دیا تھا۔ میں زبردستی عیسیٰ کو کھانا کھلانے کی کوشش کر رہا تھا مگر وہ پیچھے ہٹتی چلی جا رہی تھی۔ یہ سب دیکھ کر خالہ نے اپنی پلیٹ میں کھانا ڈالا اور اٹھ کر کمرے کی جانب چل پڑی۔ میں نے انہیں روکا اور کہا کہ آج آپ ہمارے سامنے کھانا کھائیں گی۔ اس بار خالہ سلمیٰ کی بجائے امی نے جواب دیا تھا، ارسل تم پاگل تو نہیں ہو گئے؟ تمہیں معلوم ہے نا وہ پردے کی وجہ سے ہم میں بیٹھ کر کھانا نہیں کھاتی۔ میں مسکرا دیا تھا۔ میں نے پوچھا، تو امی جی آج آپ کی بہو کھانا کیوں نہیں کھا رہی؟ میں بتاؤں، کیونکہ آج خالہ سلمیٰ اور عیسیٰ نے اس کھانے کی صورت میں ہم سب کی موت کا بندوبست کیا ہوا ہے۔ خالہ سلمیٰ کے ہاتھ سے کھانے کی پلیٹ چھوٹ کر نیچے گر گئی تھی۔ عیسیٰ بھی شدید گھبرائی تھی، وہ جلدی سے اٹھ کر خالہ سلمیٰ کے پاس جا کر کھڑی ہو گئی تھی۔ پھر میں بولا، کون سی ڈش میں زہر ہے یا پھر ان تینوں کھانوں میں تھوڑا تھوڑا زہر ڈالا گیا ہے؟ ہمارے گھر عجیب خاموشی چھائی تھی۔ ابو اپنی گرجدار آواز میں بولے تھے، کیا ارسل ٹھیک کہہ رہا ہے؟ تب خالہ سلمیٰ نے بنا کچھ کہے اپنا نقاب الٹ دیا تھا۔ ابو انہیں دیکھ کر اٹھ کر کھڑے ہو گئے تھے، امی بھی ان کے ساتھ ہی کھڑی ہو گئی۔ ہاجرہ تم؟ ابو کی آواز کھائی سے آتی ہوئی محسوس ہو رہی تھی۔ پھر خالہ سلمیٰ بولی، میں ہاجرہ نہیں، یہاں تمہاری اور تمہارے خاندان کی موت بن کر آئی ہوں۔ جس طرح تم نے میرے شوہر کو میرے سامنے مارا تھا
मैं तुम्हारे सामने तुम्हारी बीवी और औलाद को मारूंगी, फिर तुम्हें भी तड़पा तड़पा कर मारूंगी। दरअसल हुआ ये था कि मैं जब काम से आया तो ईसा मुझे अपने कमरे में नजर ना आई थी। मैं उसको ढूंढता हुआ किचन की तरफ चला आया था जब खाला सलमा की आवाज़ मेरे कानों में पड़ी थी। वो खाने में एक पुड़िया मिलाकर कह रही थी, ईसा आज तुम्हारा सारा ससुराल ख़त्म कर दूंगी मैं। ये सब सुनकर तो मेरे कदमों तले से जान ही निकल गई थी। अब्बू बोले, हाजरा तुम जानती हो ना, वो शख्स हमारा मुलाजिम था, उसकी ज़ात और मर्तबा हमसे कम तर था। तुम उसके साथ भाग गई तो ज़माना हम पर थू थू करने लगा था। अब्बू जी ने इस बात का इतना सदमा लिया था कि उन्होंने मौत को गले लगा लिया। तुम्हारी वजह से मुझे औरत ज़ात से नफरत हो गई थी। मैंने सारी ज़िंदगी अपनी बीवी पर शक किया, बेटी भी पैदा ना होने की दुआ की कि वो कहीं मेरे मुंह पर कालक ना मल दे, जिस तरह तुमने मेरे माँ बाप के मुंह पर मल दी थी। बहू का इंतखाब भी मैंने किस कदर सोच समझ कर किया था, तुम क्या जानो। तुमने मेरे बाप को खा लिया, फिर मैं तुम्हारे शौहर को कैसे छोड़ देता। मेरे सर पर तो आसमान गिर पड़ा था। खाला सलमा तो असल में हाजरा फुप्पो थी, अब्बू की बहन, जिनके बारे में हमने सुन रखा था कि वो तो अपने बचपन में ही वफात पा गई थी। खाला सलमा बोली, ज़ात पात ऊंच नीच कुछ नहीं होता, ये सब तुम इंसानों के बनाए हुए कानून हैं। अल्लाह के सामने सब इंसान बराबर हैं। अगर ज़ात पात इतनी ही अहमियत रखती थी, तुमने अपने बेटे के लिए कम ज़ात की लड़की क्यों चुनी। तुमने जिस शख्स को कम ज़ात होने पर मौत की सज़ा दी थी, इस ज़ात वाले शख्स की बेटी को बहू क्यों बना लिया। फिर अब की बार हम सबको धचका लगा था। ईसा खाला सलमा की बेटी थी। उसने मुझसे शादी सिर्फ अपने बाप के कत्ल का बदला लेने के लिए की थी। उधर ईसा भी हैरत भरी नज़रों से अपनी अम्मी की जानिब देख रही थी। बोली, अम्मी क्या ये लोग हमारे रिश्तेदार हैं? आपने तो कहा था कि दुश्मनों से बदला लेना है। खाला सलमा बोली, जिस शख्स ने मेरे सर से साया छीन लिया हो वो मेरा रिश्तेदार कैसे हो सकता है? वो तो मेरा दुश्मन ही हुआ ना। इसने मेरे शौहर को मार डाला और मुझे जिंदा छोड़ दिया। मैंने कहाँ कहाँ धक्के नहीं खाए थे, किस किस की धुतकार नहीं सही थी, किस किस की गंदी नज़रों का सामना नहीं किया था। कैसे लोग मेरी मदद करने से पहले मुझसे पूछते थे कि मैं उनको क्या दे सकती हूँ। मैंने अपनी ज़ात का बदला नहीं लेना था क्या? ऐसा मैं तुम्हें खाना खिलाकर खुद 2-2 दिन भूखी रहती थी। भूख की वजह से मुझे रातों को नींद नहीं आती थी। मैंने किस कदर मुश्किल से तुम्हारी इज्जत की हिफाजत की, तुम्हें पर्दा सिखाया, नमाज रोज़ा की पाबंदी बनाया ताकि तुम रास्ता भटक ना जाओ। मैंने तन तनहा एक बच्ची के साथ बहुत ख्वारी सही है। खाला सलमा रो पड़ी थी, अब्बू भी रो पड़े थे। अब्बू ने हाथ जोड़कर अपनी बहन से माफ़िया मांगी थी। वो यही कहते जा रहे थे कि मुझसे बड़ी ज़्यादती हो गई थी, मुझे माफ़ कर दो। वो दोनों बहन भाई एक दूसरे के गले लगकर शिकवे कर रहे थे। जब मैंने सोच लिया था कि मैं ईसा को तलाक दे दूंगा, क्योंकि उसे तो मुझसे किसी किस्म का लगाव था ही नहीं। उसने अपने बाप का बदला लेने के लिए मुझसे शादी की थी। इस बदले की खातिर उसने मेरा बच्चा भी मार डाला था। अब्बू अपनी बहन की मिन्नतें कर रहे थे, हाजरा मेरे सर में 100 जूते मार लो मगर गुस्सा थूक दो। तभी मेरे कानों में ईसा की आवाज़ गूंजी थी, अम्मी प्लीज़ मेरी खातिर मामू को माफ़ कर दें। मैं अरसल से बहुत मोहब्बत करने लगी हूँ। उनसे जुदाई का तसव्वुर ही मेरी रूह को तड़पा रहा है। आपकी खातिर मैंने क्या कुछ नहीं किया, अपने हीरे जैसे शौहर को धोखा दिया। अब बस कर दें प्लीज़। ईसा की बातें सुनकर मेरी आंखें आंसुओं से भर गई थी। उसकी बातों ने मुझे अपनी ही नज़रों में मोतबर कर दिया था। उसने आगे बढ़कर अपनी बहू को गले लगा लिया था। खाला सलमा ने भी अपने भाई को माफ़ कर दिया था। मैं जानता था कि इन बहन भाइयों के गिले शिकवे इतनी जल्दी ख़त्म होने वाले नहीं थे, लेकिन मैं इसमें खुश उन्होंने मेरे और ईसा के लिए एक दूसरे की जानिब सुलह का हाथ बढ़ा लिया था। मुझे उम्मीद है कि अब खुशियाँ हमारी मुंतज़िर हैं। उम्मीद है दोस्तों स्टोरी अच्छी लगी होगी। चैनल को लाइक और सब्सक्राइब करें और बेल आइकॉन का बटन दबाना मत भूलें ताकि हर नए आने वाली स्टोरी का नोटिफिकेशन आपको मिल सके। मिलते हैं अगली स्टोरी के साथ।